बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बता दें, कर्ज नहीं मिलेगा, ग्रांट दी जाएगी। यूईटी को ग्रांट के बजाय 30 करोड़ का कर्ज देने की मंजूरी। काबीना बराए खजाना ने वन टाइम लोन देने की मंजूरी दे दी। यूईटी 5 साल में कर्ज हुकूमत पंजाब को वापस करेगी, जबकि हुकूमत यूईटी को कर्ज 0.29% शरह सूद पर देगी। जबकि यूईटी ने माली इमदाद के लिए 30 करोड़ रुपए मांगे थे। जी हाँ, 30 करोड़ रुपए मांगे गए थे यूईटी की जानिब से। यूईटी को ग्रांट की बजाय 30 करोड़ का कर्ज देने की मंजूरी दे दी गई। काबीना बराए खजाना ने वन टाइम लोन देने की मंजूरी दे दी। यूईटी 5 साल में कर्ज हुकूमत पंजाब को वापस करेगी। हुकूमत यूईटी को कर्ज 0.29% शरह सूद पर देगी। यूईटी ने माली इमदाद के लिए 30 करोड़ रुपए मांगे थे, जबकि फैसला किया गया है कि यूईटी को ग्रांट की बजाय 30 करोड़ का कर्ज दिया जाएगा। काबीना बराए खजाना ने वन टाइम लोन देने की मंजूरी दे दी है। यूईटी 5 साल में कर्ज हुकूमत पंजाब को वापस करेगी। बिल्कुल, यूईटी को ग्रांट के बजाय 30 करोड़ का कर्ज देने की मंजूरी दे दी गई है। काबीना बराए खजाना ने वन टाइम लोन देने की मंजूरी दे दी। यूईटी 5 साल में कर्ज हुकूमत पंजाब को वापस करेगी। हुकूमत यूईटी को कर्ज 0.29% शरह सूद पर देगी, जबकि यूईटी माली इमदाद के लिए 30 करोड़ मांग रही थी और अब आपको बता रहे हैं कि उन्हें माली इमदाद नहीं दी जाएगी, सिर्फ और सिर्फ कर्ज फराहम किया जाएगा। यूईटी को ग्रांट के बजाय 30 करोड़ का कर्ज देने की मंजूरी दी गई है। अली रामे ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे मजीद बात करेंगे। अली, बताइएगा, मांगी गई थी ग्रांट, लेकिन दिया जा रहा है कर्ज। ये देखें, ये यूईटी लाहौर की तरफ से आज से 2 माह कबल एक रास्ता लिखा गया था महकमा हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट को कि कोरोना वायरस की वबा की वजह से यूनिवर्सिटी को जो है माली बहरान का सामना और उसकी माली मुआवजा जो है वो की जाए और या फाइनेंशियल असिस्टेंस उनको प्रोवाइड की जाए। तो इसमें गवर्नमेंट ऑफ पंजाब महकमा हायर एजुकेशन की तरफ से अवान वज़ीर आला को महकमा खजाना पंजाब को मुरासला लिखा कि उनको ये ग्रांट है वो रिलीज़ की जाए और उनकी डिमांड है। तो इस पर महकमा खजाना पंजाब ने कुछ एतराज़ात लगाए और एतराज़ात लगाने के बाद ये फैसला किया कि क्यों ना इस फाइनेंशियल असिस्टेंस की बजाय इसको लोन में कन्वर्ट कर दिया जाए, उनको लोन दे दिया जाए ताकि वो 5 साल बाद इसको वापस भी करेंगे। तो इस पर अब 30 करोड़ रुपए का लोन जो है ये अप्रूव कर दिया गया है हुकूमत पंजाब की तरफ से और कैबिनेट कमेटी बराए खजाना ने इसकी अप्रूवल भी दी है और 5 साल में ये लोन वापस करना होगा यूनिवर्सिटी को। और साथ ठीक है, अली रामे हमें तफसीलात से कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। चेयरमैन पीएनडी बोर्ड की ज़ेर सदारत सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी का इजलास में मुख्तलिफ तरक्याती सेक्टर्स की 4 स्कीमों के लिए फंड्स के इजरा की मंजूरी दी गई। फैसलाबाद में पुराने झल खनवाना वाटर ट्रीटमेंट प्लांट की बहाली के लिए 6 अरब से ज़ायद फंड्स मंजूर कर लिए गए, जबकि कोविड-19 से बचाव और दीगर कुदरती आफात से निमटने के लिए 10 अरब की मंजूरी दे दी गई है। इरिगेशन सेक्टर की 2 तरक्याती स्कीमों के लिए 3 अरब और 4 करोड़ से ज़ायद फंड्स की मंजूरी दी गई है। जबकि ये भी आपको बता रहे हैं कि फिजिबिलिटी स्टडी और जलालपुर मंसूबे के लिए ज़मीन का हुसूल शामिल किया गया है। हुकूमत की तवज्जो शहरियों की सेहत पर मरकूज है। चेयरमैन पीएनडी बोर्ड की जानिब से ऐसा बताया जा रहा है। पाको हिंद की मारूफ रूहानी शख्सियत हजरत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स तकरीबात वज़ीर आला पंजाब मसरूफियात के बायस तकरीबात में ताहाल शरीक ना हो सके। हाँ, पाको हिंद की मारूफ रूहानी शख्सियत हजरत अली हजवेरी अलमारूफ दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स की तकरीबात में वज़ीर आला पंजाब मसरूफियात के बायस ताहाल शरीक ना हो सके। इस हवाले से आपको बताते चलें, वज़ीर आला ने शिरकत करना थी मगर अभी तक मसरूफियात के बायस शिरकत नहीं की गई। वजह क्या बनी, जानेंगे अली अकबर से। जी अली। ये बिल्कुल पाक और हिंद की मरूफ रूहानी शख्सियत हज़रत अली हजवेरी के सालाना उर्स की तकरीबात का आगाज़ हो चुका है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार अपनी मसरूफियत के बायस अभी तक जो है उर्स की तकरीबात में शरीक नहीं हो सके। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो बताया ये जा रहा है कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के जो आगे फर्दर शेड्यूल्स हैं उसमें भी जो है उर्स की तकरीबात में जाना जो है वो शामिल नहीं किया गया। बताया ये जा रहा है कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार जो है उनके अवाने वज़ीर आला और दीगर मसरूफियात हैं जिसकी वजह से वो नहीं जा सके और उसके साथ साथ वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की जानिब से इस ख्वाहिश का इजहार भी नहीं किया गया था कि वो उर्स की तकरीबात में जाना चाहते हैं। इससे कबल जब हज़रत अली हजवेरी के मज़ार को गुस्ल देने की तकरीब थी तब भी वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार को जो है वो आगाह किया गया था, लेकिन उन्होंने अपनी ज़ाती वजूहात की बाइस जो है वो जाने से माज़रत कर ली थी। किसी भी जमात से उनका ताल्लुक हो, वो जब भी हज़रत अली हजवेरी के मज़ार को गुस्ल देने की तकरीब होती है उसमें लाजिम शरीक होते हैं। और ये पहली दफ़ा देखने में ऐसा आया था कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार
سردار جو ہے وہ نہ ہی غسل کی تقریب میں شریک ہوئے تھے اور ابھی تک جو عرس کی سالانہ تقریبات ہیں اس میں بھی شریک نہیں ہو سکے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مصروف ہیں، اسی وجہ سے تقریبات نہیں ہو رہے ہیں۔ علی اکبر ہمیں تفصیلات سے کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے 977ویں عرس مبارک کی تقریبات کا آغاز ہو چکا ہے۔ زائرین کی جوک در جوک آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈھول کی تھاپ پر دھمالیں بھی ڈالی جا رہی ہیں، جبکہ مختلف تقریبات کا بھی انعقاد کیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین الرحمن الرحیم مالک یوم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم۔ اللہ رب العزت کی لارائب بے مثل کتاب کی تلاوت کے لیے گزارش کر رہا ہوں جناب محترم قاری ابو بکر نعیمی صاحب کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ گنج بخش میں اپنی حاضری لگوائیں۔ نعرہ تکبیر، محبت سے جواب دیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے 977ویں عرس مبارک کی مناسبت سے محفل حسن قرت کا اہتمام کیا گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا
उर्स तकरीबात में महफिल क़िरात जारी हैं। उर्स की तकरीबात के दौरान ज़ायरीन और अकीदतमंदों के लिए वसी पैमाने पर लंगर की तैयारी की जा रही है। हज़रत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह की सालाना उर्स की तकरीबात का सिलसिला जारी है और ज़ायरीन अकीदतमंदों के लिए वसी पैमाने पर लंगर की तैयारियों का सिलसिला जारी है। इस हवाले से मजीद बात कर लेते हैं शाहिद सिपरा से। शाहिद सिपरा, बताएगा लंगर का इंतज़ाम कौन कर रहा है? जी बिल्कुल, हज़रत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात का आगाज़ रस्म चादर पोशी की अदायगी से हो गया है। लाखों की तादाद में 3 रोज़ के दौरान ज़ायरीन और अकीदतमंद मज़ार शरीफ पर आएंगे, हाज़िरी देंगे और हाज़िरी देने के बाद यहाँ पर जो आने वाले ज़ायरीन हैं इनको लंगर खिलाया जाएगा। लंगर के हवाले से ज़ायरीन और अकीदतमंदों के लिए खसूसी इंतज़ाम किया गया है। वसी पैमाने पर दर्जनों की तादाद में बल्कि सैकड़ों की तादाद में जो देगें हैं वो तैयार की जाएंगी। उस कमेटी के कन्वीनर मियाँ सईद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि किस तरह लंगर को तैयार किया जाता है और उसकी तकसीम किस तरह की जाती है। मियाँ साहब मुझे बताइएगा, दाता साहब का उर्स आज शुरू हो गया, सबसे पहले तो मैं आपको उर्स की मुबारकबाद देता हूँ। सेकेंडली मुझे बताइएगा, चूँकि लाखों की तादाद में 3 रोज़ में लोग विजिट करते हैं, मज़ार शरीफ पर आते हैं, तो आप लंगर में क्या पकाते हैं और उसकी तकसीम का अमल किस तरह मुकम्मल होता है? आज जो ओपनिंग हुई है इस वक्त तो हमारे पास ये दाल गोश्त आपने देख लिया हलीम है, ठीक है, ये भी आम ज़ायरीन में तकसीम किया जाएगा और उलमा कराम के लिए भी वैसे लदा खाना आपने वो भी देख लिया है। आज साथ ये दाल चलेगी, कल भी इंशाल्लाह ताला सुबह दाल और रात तक ये तकरीबन 1.5 लाख नान लगेगा बेसमेंट में। ये लाख के ऊपर तकसीम होगा, जब ख़त्म शीफ होगा तो फिर ज़ायरीन में पूरे कम्प्लेक्स में तकसीम किया जाएगा। उसके अगले दिन हमने हमारा इमाम हुसैन की निस्बत से हलवा पकेगा, तो उसमें भी 1.5 से 2 लाख नान कम से कम 600-700 देग पकती है। आज 600-700 कल पकेगी, परसों भी इसी तरह पकेगी, 3 दिन पकेगा लग इंशाल्लाह ताला। अच्छा मुझे बताइएगा, खिलाने का अमल बड़ा मुश्किल होता है, खिलाया किस तरह जाता है, क्या तरतीब होती है, कितने लोग उसमें मुलविस होते हैं? ये देखें, यहाँ तो 3-4 तंजीमें काम करती हैं, वो पैक का काम करती हैं। खिलाने के लिए आपने देखा होगा कम्प्लेक्स के आखिर में वो सिटिंग अरेंजमेंट है, तो वहाँ ज़ायरीन को बिठा के तो ये सारा लंगर खिलाया जाता है। और जो रात को तकसीम किया जाता है वो 2-2 नान की शक्ल में जो ज़ायरीन ख़त्म के बाद घरों को तबरक के तौर पर लेके जाते हैं, वो रात को 2 ख़त्म के बाद 2 बजे दुआ के फ़ौरन बाद वो तकसीम किया जाता है पूरे कॉम्प्लेक्स में। वो फिर लोग ज़ायरीन जो है तबरक के तौर पे घरों को लेके जाते हैं। बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थे मियाँ सईद। इस तरह वो बता रहे हैं कि चूँकि उस तकरीबात के दौरान बड़ी तादाद में ज़ायरीन और अकीदतमंद आते हैं तो उनके लिए लंगर का खसूसी इंतज़ाम किया गया है। लाखों की तादाद में जो नान है और उसके साथ हलीम जो है उनको तकसीम की जाती है। उसके साथ साथ जब आखिरी रोज़ होता है तो हलवे के साथ नान तकसीम किया जाता है ताकि तबरक के तौर पर अपने घरों तक भी वो जो नज़र व न्याज है वो लेकर जा सकें। शायद सिपरा, बहुत शुक्रिया आपका। बराह रास्त आपको ले चलेंगे दाता दरबार में उर्स की तकरीबात का सिलसिला जारी है। मैं तो सुनने के लिए हाजिर हुआ था, लेकिन चिश्ती साहब ने कहा अब मैं एक आध आयत सुनाता हूँ। एक आध आयत, एक ही शेर और एक ही आयत सुना। जी वो आयत निकाल लें, कौन सी? त्रै दिन तो वही चल रही, 3 दिन तो वही चल रही। और उसकी तकरीबात जारी हैं। ज़ायरीन की कसीर तादाद भी इस मौके पर मौजूद है, जबकि लंगर का भी खुसूसी तौर पर इंतजाम किए जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला
وأنت حل بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ولسانا شفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. معزز حاضرین کرام، یہ جو قرآن ہے، میں اگر آپ سے سوال کروں کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، بتائیں سارے. یہ جو قرآن ہے یہ اللہ کا کلام ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ کلام کے اظہار کے لیے، گفتگو کے لیے منہ ضروری ہے، ہونٹ ضروری ہے، دانت ضروری ہے، چہرہ ضروری ہے، جسم کا ہونا ضروری ہے. اللہ تو وہ ہے، اس کا جسم بھی نہیں ہے، اس کا منہ بھی نہیں ہے، اس کے دانت بھی نہیں ہے، اس کی زبان بھی نہیں ہے. تکلم کے لیے، گفتگو کے لیے منہ کا ہونا ضروری ہے. تو یہ کیسے اللہ کا کلام ہو سکتا ہے؟ پھر پہلے تو منہ ہی نہیں کوئی ثابت کر سکتا، دانت ہی نہیں ثابت کر سکتا، اللہ کے ہونٹ بھی نہیں ثابت کر سکتا، تو یہ کیسے اللہ کا کلام؟ بولیں جی، یہ کیسے اللہ کا کلام؟ تو یہ قرآن پہ اس پہ جواب دیتا ہے. میں اس کو نا ابھی وہ ایک نعتیہ شعر میں اس کا اظہار کرتا ہوں، اس میں جواب بھی ہے. شاہ عرب پہ دل میرا، شاہ عرب پہ دل میرا قربان ہو گیا. ہر مغفرت کے واسطے، ہر مغفرت کے واسطے سامان ہو گیا. شاہ عرب پہ دل میرا، چہرہ میرے حضور کا حق کی کتاب ہے. چہرہ میرے حضور کا
حق کی کتاب ہے، جس نے بھی دیکھا حافظ، جس نے بھی دیکھا حافظ قرآن ہو گیا، شاہ عرب پہ دل میرا قربان ہو گیا، ہر مغفرت کے واسطے۔ یہ اب اس کا جواب ہے اس شعر میں۔ الفاظ تو خدا کے ہیں، لب ہیں حضور کے، الفاظ تو خدا کے ہیں، لب ہیں حضور کے، بولی جو بولی آپ نے قرآن ہو گیا، بولی جو بولی آپ نے قرآن ہو گیا، شاہ عرب پہ دل میرا قربان ہو گیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت و شان مصطفیٰ، عظمت و شان قرآن، عظمت و شان قرآن۔ شاہ عرب پہ دل میرا قربان ہو گیا، ہر مغفرت کے واسطے سامان ہو گیا، شاہ عرب پہ دل میرا۔ آدم کو نہ تھا سجدہ تھا نور حبیب کو، آدم کو نہ تھا سجدہ تھا نور حبیب کو، جس نے نہ مانا نور کو شیطان ہو گیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت و شان نورانیت مصطفیٰ۔ صوبائی وزیر اوقاف مذہبی امور نعت رسول مقبول پڑھ رہے تھے۔ اس وقت تقریب کا سلسلہ جاری ہے، عرس کی تقریبات جاری ہیں، زائرین کی کثیر تعداد بھی اس موقع پر موجود ہے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی تبریز مری نے اس موقع پر ان کو بریفنگ دی ہے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں راؤ دلشاد سے۔ راؤ دلشاد بتائیے گا۔ جو چیلم امام حسین علیہ السلام کا جلوس ہوگا، اس کے روٹ کا جو کنٹرول روم یہاں پر قائم کر دیا گیا، جبکہ اسی کنٹرول روم سے داتا دربار کے عرس کے حوالے سے انتظامات مانیٹر کیا جائے گا، جس میں دیگر انتظامات کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کے انتظامات بھی شامل ہیں۔ ڈپٹی کمشنر لاہور مدثر ریاض ملک نے یہاں دورہ کیا، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر تبریز مری نے یہاں پر بریفنگ دی ہے کہ انتظامات کیا ہوں گے۔ مرکزی جلوس 8 اکتوبر کو برآمد ہوگا حویلی الف شاہ سے، اور رات 11 بجے کربلا گامے شاہ پہنچ کر اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ اسی پر بات کرتے ہیں انتظامات کے حوالے سے ڈی سی لاہور صاحب سے۔ صاحب بتائیں گے، بریفنگ ہو گئی، کس قدر مطمئن ہے کہ انتظامات ایسے ہی ہوں گے جیسے بتائے جا رہے ہیں؟ دیکھیں، جو اس کے انتظامات ہیں روٹ کے، وہ اوبیسلی وہ تک کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور کنٹرول روم اسٹیبلش ہو چکا ہے۔ ان کا کنیکشن تمام محکموں کے ساتھ ہے۔ ابھی ہم اس کا وزٹ بھی کریں گے، وہاں پر جا کے ایگزیکٹلی سچویشن بھی دیکھتے ہیں۔ تو جو ایس او پیز ہے اس کے مطابق تمام چیزیں موجود ہیں۔ جو چھوٹی موٹی چیزیں ایڈ کرنے والی ہوں گی سیکیورٹی ریلیٹڈ یا صفائی سے متعلق یا ہیلتھ سے متعلق، وہ ہم انشاءاللہ جا کے ابھی اس کو مزید بھی بہتری کرتے ہیں اس کی، لیکن انشاءاللہ ایس او پیز جو ہیں وہ پورے ہیں۔ امید ہے زیادہ تر جو مطالبہ سامنے آتا ہے جلوس کے منتظمین کے حوالے سے، وہ پیچ ورک، اسٹریٹ لائٹس
کا آتا ہے اور سیکیورٹی کے حوالے سے آتا ہے اور CCTV کیمرے. کتنے CCTV کیمراز جو ہیں وہ انسٹال کیے گئے؟ سارے جو تقریباً 100 سے زیادہ CCTV کیمراز ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ صرف CCTV کیمرا کے ذریعے آبویسلی سیکیورٹی نہیں ہو سکتی. سیکیورٹی کے لیے اور بہت زیادہ میئر لینے پڑتے ہیں. وہ تمام پولیس نے اور انتظامیہ نے مل کے میئر لیے ہوئے ہیں. ہماری ہیلتھ کی ٹیمز وہاں موجود ہیں, 112 کی ٹیم موجود ہے. اگر کوئی ایسی صورتحال بنتی بھی ہے اس کو امیجیٹلی وہ رسپونڈ کر سکے. ٹھیک ہے جی, آپ نے گفتگو سنی ڈپٹی کمشنر لاہور کی. ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کنٹرول روم میں نہ صرف کیمروں کی مانیٹرنگ ہوگی, کیمروں کے ذریعے تمام تر صورتحال کو دیکھا جائے گا, بلکہ یہاں 1122 MCL اور ہیلتھ ڈیسک بھی قائم ہیں جو کہ ان سے متعلقہ جو ہیں ان کو فوری طور پر ایڈریس کرنے کے حوالے سے کوارڈینیشن کو یقینی بنائیں گے. کوارڈینیشن کو یقینی بنایا جائے گا. راؤ دلشاد, بہت شکریہ آپ کا. عام رکشہ ڈرائیورز کا عوامی رکشہ یونین کے چیئرمین کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے. مجید غوری کی غنڈہ گردی کے خلاف رکشہ ڈرائیورز سراپا احتجاج بن گئے. جی ہاں, رکشہ ڈرائیورز کی جانب سے نعرے بازی کی گئی. مجید غوری کی بھتہ خوری غنڈہ گردی سے تنگ آ چکے ہیں. مظاہرین کی جانب سے کہا گیا, انہوں نے کہا کہ انتظامیہ پولیس مجید غوری کے خلاف کارروائی کرے. یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے. عوامی رکشہ یونین کے چیئرمین کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے. عام رکشہ ڈرائیورز کی جانب سے مجید غوری کی غنڈہ گردی کے خلاف رکشہ ڈرائیورز کی. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس. پروفیشنلز کے لیے لوکل گورنمنٹس کی لائسنسنگ فیس ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. کابینہ نے لائسنسنگ رجیم میں تبدیلیوں کی منظوری دے دی. لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 میں ضروری ترامیم کی منظوری دے دی گئی. پنجاب کابینہ نے 3 لاکھ ٹن درآمدی چینی خریدنے کی بھی منظوری دے دی. چینی خریدنے کے لیے TCP کے ساتھ معاہدے کی منظوری دی گئی. شوگر فیکٹریز کنٹرول ایکٹ 1950 میں ترمیم کا فیصلہ کیا گیا. شوگر فیکٹریز کنٹرول ایکٹ 1950 میں ترمیم کے حوالے سے منظوری دے دی گئی, جبکہ کابینہ کو کرشنگ سیزنز کے لیے تاریخ کا تعین کرنے کا اختیار حاصل ہوگا. گنے کی قیمت مقرر کرنے کے لیے وزارتی کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی. کمیٹی 3 روز میں اپنی حتمی سفارشات پیش کرے گی, جبکہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ پرائیویٹائزیشن بورڈ ایکٹ 2010 کی شق 4 ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا. اراضی کی نیلامی کے عمل کو ڈویژن میں کمشنر سپروائز کریں گے, جبکہ لیز اسکیم کے تحت کسان 31 دسمبر تک درخواستیں جمع کرا سکیں گے. کابینہ نے قرار دینے کی منظوری دے دی ہے. ناجائز منافع خوروں کے خلاف بلا امتیاز کریک ڈاؤن کا حکم جاری کر دیا گیا. صوبائی پرائس کنٹرول کمیٹی بلا امتیاز کارروائی کرے. عثمان بزدار کی جانب سے اس موقع پر یہ احکامات جاری کر دیے گئے. اشیاء ضروریہ کی دستیابی یقینی بنائی جائے. وزیر پنجاب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا, جبکہ مہنگے داموں اشیاء کی فروخت پر رعایت نہیں دی جائے گی. عثمان بزدار کی جانب سے کہا گیا, زبانی جمع خرچ سے کام نہیں چلے گا. جی ہاں, وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے کہا گیا, عملی اقدامات کر کے عوام کو ریلیف دیا جائے. جنوبی پنجاب فارسٹ کمپنی کے اثاثوں کی منتقلی کی منظوری دے دی گئی. نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کے لیے پالیسیز میں نرمی کی منظوری دی گئی. ہاؤسنگ ایجنسی افورڈیبل ہاؤسنگ اسکیم رولز 2020 کی بھی منظوری دی گئی. ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کے لیے جوائنٹ وینچر رولز 2020 کی بھی منظوری دی گئی. سیف سٹی کے MD چیف آپریٹنگ آفیسر کی تعیناتی کی منظوری. ٹیکنیکل ایجوکیشن آرڈیننس 1962 میں مجوزہ ترامیم کی منظوری دی گئی. انوائرمنٹل ٹرائبیونل لاہور کے لیے ممبر کی تعیناتی کی منظوری. سرکاری گیسٹ اور ریسٹ ہاؤسز کو 6 ٹرانسفر کرنے کی منظوری دی گئی ہے, جبکہ ایکٹ آف ڈپارٹمنٹ آف ٹورسٹ سروسز میں ترامیم کی منظوری دی گئی. فائنانس کمیشن ایوارڈ پر عمل درآمد کی 6 ماہی مانیٹرنگ رپورٹ کی منظوری دی گئی. اکاؤنٹس کی آڈٹ رپورٹ برائے سال 2018-19 کی منظوری. کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ لاہور کی سالانہ پرفارمنس کی منظوری دی گئی. اس کے ساتھ ساتھ دانے اسکولز اینڈ سینٹرز آف ایکسیلنس اتھارٹی کی رپورٹ کی بھی منظوری دی گئی. رول ایگزیکٹو ایجنسی کے طور پر بھی متعارف کرانے کی منظوری دی گئی. ٹوبہ میں سلطان فاؤنڈیشن کو اراضی کی لیز میں توسیع کی منظوری دی گئی. منرل ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے MD کی ملازمت میں توسیع کی بھی منظوری دے دی گئی. براہ راست آپ کو لے چلیں گے داتا دربار میں. محفل قومی حسن قرات جاری ہے. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
स्टूडियो से फिल वक्त देखते रहें सिटी पॉइंट।